السلام علیکم. میں ایک بات کرنا چاہتی ہوں. جی ہاں, میں ہوں جو آپ کے خلاف کر رہی ہے, تو آپ کیوں ایسی ملک کے بارے میں کہتے ہیں جو جس کا ریگستان کا ایریا بنگلہ دیش سے زیادہ ہے, آپ ایسے ملک کا مثال کیوں نہیں دیتے جو جس کا ریگستان کا ایریا بنگلہ دیش سے کم؟ اور آپ کو ایک بات بتا دوں, سعودی عرب ان میں مسلمان کا رہنے والا کوئی دیش نہیں ہے. تو کروڑ مسلم سعودی عرب میں رہتے ہیں, پر اگر ہم دیکھ سکتے ہیں تو دیکھا جائے جی انگلینڈ میں 4 کروڑ مسلم رہتے ہیں اور انڈیا میں 20 کروڑ مسلم رہتے ہیں. اب آیا ایک بات کی, ہم ایسے مثال دیتے ہیں, ایسے ملک کا مثال دیتے ہیں جو بنگلہ دیش سے زیادہ آبادی اور زیادہ پیڑ ہوتے ہیں. ہاں, پر ایک کام اور ہو سکتا ہے, میری نقاب اور میری چہرہ یہ کہتے ہیں کہ میں کیا کر سکتی ہوں. سو پلیز آپ ہماری دنیا میں آئیے, چلتی ہوں.